موضوع الدرس في قصة سيدنا إبراهيم عليه السلام مع أبيه سورة مريم تفصيل ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهديك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال يقول تعالى لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم واذكر في الكتاب إبراهيم واتل على قومك هؤلاء الذين يعبدون الأصنام واذكر لهم ما كان من خبر إبراهيم خليل الرحمن الذين هم من ذريته ويدون يدعون أنهم على ملته وقد كان صديقا نبيا مآبي كيف نهاه عن عبادة الأصنام. اللہ تبارک و تعالی نے ان آیات میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ آپ اللہ کی کتاب میں سے یہ قصہ پڑھ کے اپنی قوم کو سنائیں، کیونکہ آپ کی قوم کا دعویٰ یہ ہے کہ ہم ملت ابراہیم پہ، یعنی قریش ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ ہم تو ابراہیمی ہیں، ابراہیم کی ملت پہ ہیں، اس کے گھر کے بنانے والے ہیں، اس کے گھر کے مجاور ہیں. اسی طرح سقیہ زمزم ہمارے پاس ہے، فادہ ہے، الفادہ ہے، حضرت حجاج ہے، تو ہم تو اس کے دین پر ہیں. تو اللہ پاک نے فرمایا میرے محبوب یہ قصہ ان کو پڑھ کے سنائے کہ تم کیسے دعویٰ کرتے ہو کہ ابراہیم کی ملت پہ، ابراہیم نے تو اسی عبادت اسنام کی وجہ سے اپنے باپ کے ساتھ جو مکالمہ کیا ہے اسی پہ غور کر لو. ویسے ایک بات ذہن میں رکھ لیں کہ اللہ نے پورے قرآن میں تقریباً 25 پیغمبر ہیں جن کا نام لیا، باقی جتنے پیغمبر ہیں ان کا ذکر اجمالاً کیا گیا. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من الرسل.
ہمارا سب پہ ایمان. اسی لیے دوسرے مقام پہ اللہ نے فرمایا میرا محبوب ہم بعض انبیاء کے واقعات آپ پر بیان کیے ہیں, وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ, اور بعض پیغمبر ہیں جن کا ذکر ہم نے قرآن میں نہیں کیا. اب ان کی تعداد کتنا ہے یہ حقیقت تو اللہ جانتے ہیں. بہت سارے لوگوں نے روایات اسرائیلی سے لکھا ہے کہ 1,24,000, لیکن یہ سب اسرائیلی روایات ہیں, کسی صحیح حدیث میں یہ ثابت نہیں. 313 رسول ہیں, یہ صحیح روایت ہے. ان میں 5 اولو العزم من الرسل ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی طرح یاد رکھیں کہ آدم علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام, ان پیغمبروں کا ذکر, ان کے واقعات قرآن میں مختلف صورتوں میں اور بڑے عجیب انداز اور اسلوب سے بیان فرمائیں. اس کی وجہ یہ تھی کہ آدم تو سب کے باپ ہیں, کلکم بنو آدم و آدم من تراب, اس لیے اس کا سمجھنا ضروری تھا کہ ہم اپنے والد کو پہچانیں, ان کی عظمت کو جانیں کہ اللہ نے ان کو اپنے ہاتھوں سے پیدا فرمایا ہے, مسجود الملائکہ بنایا ہے, آسمان میں جنت میں رکھا ہے. ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ اس لیے آیا کہ سب دعویٰ کرتے تھے کہ ہم ملت ابراہیمی پہ ہیں, یہودی بھی کہتے تھے, نصرانی بھی کہتے تھے, مکے کے مشرک بھی کہتے تھے, اس لیے اللہ نے سارا قصہ بیان کر, اور پھر خلاصے میں رد کر دیا کہ ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ اس لیے تفصیل سے آیا, ان کی پیدائش سے لے کر ان کو نبوت ملنے تک, اس کے بعد فرعون سے معارضہ مناظرہ, فرعون کا غرق ہونا, موسیٰ علیہ السلام کا نجات پر, یہ سارا مفصل قرآن میں ہے. وجہ کیا ہے کہ یہود دنیا میں موجود تھے, مدینہ پاک میں بھی یہودی موجود تھے, ان کے بڑے بڑے قبیلے آباد تھے, بنی نذیر تھے, بنو قریظہ تھے, بنی قینقاہ تھے. تو اللہ نے اپنے پیغمبر کو موسیٰ علیہ السلام کے واقعات بتلائے کہ جب ان پر وہ ذکر کریں گے تو دل میں سوچیں گے کہ بات تو ٹھیک ہے, یہ تو اللہ کا سچا نبی ہو, ان کو موسیٰ علیہ السلام کا کیا پتہ. اس لیے موسیٰ علیہ السلام کا قصہ بھی اللہ نے قرآن میں بار بار ذکر فرمایا, عیسیٰ علیہ السلام کا قصہ بھی اللہ نے بڑی تفصیل سے بیان فرمایا, ان کی والدہ, ان کی پیدائش, ان کی منت, پھر عیسیٰ علیہ السلام کا پیدا ہونا, قوم کا اعتراض, پھر جواب. اسی لیے کہ عیسائی اور نصارہ جو ہے وہ بھی حضور کے زمانے میں موجود تھے تاکہ حضور ان کے سامنے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کھل کے بات کر سکے. اور یہ بھی یاد رکھ رہے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کو اپنی قوم کو اپنے زمانے میں دو قسم کے لوگوں سے واسطہ پڑا ہے. ایک تو وہ تھے جو بتوں کی عبادت کرتے تھے, ان کا باپ بھی اسی میں تھا آزر, اور ایک وہ تھے کہ بتوں کی عبادت تو نہیں کرتے تھے لیکن سورج چاند ستاروں کی عبادت کرتے تھے. تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا دونوں سے مکالمہ ہوا, دونوں سے مناظرہ ہوا, اور الحمدللہ حق حق ہوتا ہے اور باطل مٹ جاتا ہے, ابراہیم علیہ السلام غالب آ گئے. اب دشمن کے پاس جواب تو کوئی نہیں, معصوبہ لڑائی لڑ لیں گے. اس لیے اس واقعے کو اللہ نے بیان فرمایا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. صدیق صدق سے ہیں, صدیق اس کو کہتے ہیں کہ جس نے کبھی جھوٹ نہ بولا ہو, وہ صدیق ہوتا ہے. سیدنا ابو بکر کا لقب بھی صدیق ہے. پھر مقام انبیاء الگ ہے, مقام صحابہ الگ ہے.
اور بعض علماء نے فرمایا کہ صدیق کا ایک معنی یہ بھی ہوتا ہے کہ جس کا قول اور عمل مطابق ہو، یہ نہیں کہ کہتا کچھ ہو اور کرتا کچھ ہو، وہ صدیق نہیں ہوتا. صدیق وہ ہے کہ جس کا قول اور فعل اور عمل وہ بالکل ایک دوسرے کی تصدیق کرتے ہیں. تو اس لیے اللہ نے قرآن پاک میں ان کی صفت صدیق النبی کے نبی بھی ہیں اور صدیق بھی ہیں. اذ قال لابیہ یا ابتی بما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. اللہ پاک نے فرمایا میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو آپ کی قوم اسنام کی پوجا کرتی ہے ان کو ابراہیم کی خبر دیں، یہ جو دعویٰ کرتی ہیں کہ ہم ان کی ملت سے ہیں، ابراہیم علیہ السلام تو سچے بھی تھے نبی بھی تھے، دیکھو باپ کے ساتھ کیسے انہوں نے مناظرہ فرمایا اور اپنے باپ کو عبادت الاسنام سے روکا کہ یا ابتی لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر. اے ابا جان آپ کیسے عبادت کرتے ہیں ان چیزوں کی جو نہ سنتے ہیں نہ دیکھتے ہیں. ولا يغني عنك شيئا اي لا ينفعك ولا يدفع عنك ضررا، جو نہ آپ کو نفع پہنچا سکتے ہیں نہ نقصان پہنچا سکتے ہیں، پر تم نے کیسے ان کو خدا بنایا ہوا ہے. اب ایک مسئلے کو سمجھیں کہ جتنے بت پرست ہیں کافر ہیں ہندو ہیں اور بھی دنیا میں قومیں ہیں جو بتوں کی عبادت کرتی ہیں، کیا وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بت بولتے ہیں؟ وہ تو جانتے ہیں کہ یہ نہیں بولتے اور یہ بھی جانتے ہیں کہ یہ نہیں سنتے، کیونکہ اپنے ہاتھوں سے تو انہوں نے بنایا ہوتا ہے. حضرت ابراہیم کے ابا بھی بت بناتے تھے. یہ اب آپ جا کے دیکھ لیں ہندوستان میں یا اور ملکوں میں کہ وہ لوگ خود بناتے ہیں اپنے بت، بڑے بڑے مجسمے بناتے ہیں. اصل وجہ یہ ہے کہ ان کو بھی پتہ ہے کہ یہ نہیں سنتے یہ نہیں دیکھتے، لیکن ان کا عقیدہ یہ ہے کہ یہ کسی کی شکل ہیں، جس کی شکل ہیں جب ہم ان کی تعظیم کرتے ہیں تو وہ ہم پہ راضی ہو جائیں گے. یہ نہیں ہے کہ یہ وہ، ان کو تو خود اپنے ہاتھ سے بنا دیں، ان کو نہیں پتہ کہ ان کو پھینک دو تو اٹھ نہیں سکتے. اصل وجہ کیا تھی؟ یہی تھی کہ ان لوگوں نے یہ جو بت بنائے ہیں نا، یہ بت اصل میں ان کے صالحین اور اولیاء اللہ جو اللہ والے لوگ گزرے تھے نا، ان کے شکلیں بنا کے انہوں نے رکھی ہوئی تھی. اسی لیے آپ دیکھیں کہ کئی بت جو ہیں مختلف شکلوں کے ہیں، کوئی مردوں کی شکل میں ہے، کوئی عورتوں کی شکل میں ہے، کوئی دیوتا ہے، کوئی دیوی ہے، پھر کوئی دیوی ایسی ہے جو مہربانی کرتی ہے، کوئی دیوی ایسی ہے کہ جو قہر بھیجتی ہے عذاب بھیجتی ہے. یہ سب اصل وجہ کیا ہے؟ اصل یہ ان کی تصویریں ہیں، جیسے ودن و سوا ان و یغوسن و یعوقن و نصرا. حضرت نوح علیہ السلام وہ کیا تھا؟ وہ سارے لوگ تھے صالحین تھے، اللہ کے بندے تھے، مر گئے، شیطان نے اس کی فوٹو بنا کے دے دی. آج بھی یہی ہے نا کہ جو لوگ قبروں پہ جاتے ہیں وہ بھی یہی عقیدہ رکھتے ہیں کہ وہ بزرگ جن کی مزار ہے نا، ان کو جب پتہ لگے گا کہ ہم سجدہ کر رہے ہیں، ہم چوم رہے ہیں، ہم غلاف ڈال رہے ہیں، ہم پھول چڑھا رہے ہیں، وہ بزرگ راضی ہوں گے، پھر ہمارا کام بن جائے گا. ورنہ وہ بھی جانتے ہیں کہ بھئی یہ بزرگ وہ ہیں جن کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے دفن کیا ہے. اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے لڑکارا کہ میرا ابا تم کس کی عبادت کریں جو سنتے بھی نہیں دیکھتے بھی نہیں نفع بھی نہیں دیتے. یا ابت انی قد جاءنی من العلم
مالم یاد کا، ابا جان مجھے اللہ نے علم دیا ہے جو تجھے نہیں دیا، حالانکہ آپ باپ ہیں میں بیٹا ہوں، لیکن اللہ نے مجھے نوازا ہے. وَإِن كُنْتُ مِن صُلْبِكَ وَتَرَانِي أَصْغَرَ مِنْكَ لِأَنِّي وَلَدُكَ، میں تمہاری صلب سے پیدا ہوا، آپ جانتے ہیں کہ میں آپ کا بیٹا ہوں، لیکن اللہ نے مجھے علم دیا. فَعْلَمْ أَنِّي قَدْ اِطَّلَعْتُ مِنَ الْعِلْمِ مِنَ اللَّهِ مَا لَمْ تَعْلَمُهُ أَنْتَ، اللہ نے جو مجھے علم دیا ہے وہ میرے پاس ہے، تمہارے پاس نہیں، تم نہیں جانتے، اور نہ وہ تم نے دیکھا ہے، نہ تمہارے پاس کوئی وحی آئی ہے. تو اب حل یہ ہے کہ فَتَّبِعْنِي أَهْدِكَ صِرَاطًا سَوِيًّا، ابا جان آپ میری اتباع کریں، میری پیروی کریں تاکہ میں آپ کو سیدھا رستے پہ چلاؤں. سَوِيًّا مَنَ طَرِيقًا مُسْتَقِيمًا مُوْسِلًا إِلَى نَيْلِ الْمَطْلُوبِ، کہ جو سڑک سیدھی بھی ہو اور منزل تک پہنچانے والی بھی ہو. وَالنِّجَاتَ مِنَ الْمَرْهُوبِ، اور خوفناک چیزوں سے، درندوں سے بچانے والی بھی ہو. یا ابتی لا تعبد الشیطان، اب بات واضح ہو گئی کہ ابا جان شیطان کی عبادت نہ کریں، وہ تو بتوں کی کرتے تھے، تو یہ بتوں کی عبادت کرانے والا کون ہے؟ شیطان ہے. اصل تو وہی ہے نا جس نے سارا کچھ کیا ہے. تو دراصل یہ ان کی عبادت نہیں ہے، شیطان کی عبادت ہے. یا ابتی لا تعبد الشیطان لا تطعه فی عبادت کے ہذہ الاصنام، ان بتوں کی عبادت کی طرف بلانے والا وہی شیطان ہے. هو الداعی الی ذلک والراضی به، وہ اس کی طرف بلانے والا ہے اور ان کی عبادت پہ وہ راضی ہے. کما قال تعالی لم اعد الیکم یا بنی آدم، اے بنی آدم کیا ہم نے تم سے وعدہ نہیں لیا تھا کہ اللہ تعبد الشیطان، کہ تم شیطان کی عبادت نہیں کرو گے. انہ لکم عدو مبین، وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. جیسے فرمایا اِن یدعون من دونہ الا اناسن، اللہ کو چھوڑ کے یہ لڑکیوں کو، دیویوں کو پکارتے ہیں. وَإِن یدعون الا شیطانا مریدا، اصل یہ ہے کہ یہ شیطان سرکش کی عبادت کرتے ہیں. مرید مانا تمرد سے ہے، جو بالکل شیطان ایسا تھا نا کہ اکڑ گیا، اس کو کہتے ہیں متمرد. وَقَوْلُهُ إِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلرَّحْمَانِ عَصِيًّا، ابا جان شیطان وہ ہے جس نے اپنے رب کی مخالفت کی اور تکبر کیا، اللہ کی اطاعت نہ کی، اللہ کے حکم پہ آدم علیہ السلام پہ سجدہ نہ کیا. نتیجہ یہ نکلا کہ مردود و ملعون ہوا. اس کے بعد فرماتے ہیں کہ میں مخالفا مستقبرا انطاعت ربه فطرده وابعده، اللہ نے اس کو جنت سے نکال دیا، اللہ نے اس کو مردود و مرجوم و ملعون بنا دیا. اس کے بعد فرماتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام فلا تتبعوا تصر مثله، اگر تم نے شیطان کی عبادت کی تو تم بھی اسی طرح اللہ تمہیں راندہ درگاہ بنا دیں گے. یا ابت انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن علا شرکک و عصیانک لما آمرک بہ، میں جو آپ کو حکم دے رہا ہوں اس کی انکار کرنے پر مجھے خطرہ ہے کہ اللہ کا عذاب تمہیں نہ پکڑ لے. فتکون للشیطان ولیا، پھر تم شیطان کے ہی دوست بن جاؤ، اس کے علاوہ کوئی تمہارا دوست نہ ہو. اے فلا یکون لک مولا ولا ناصرا ولا مغیثا الا ابلیس، اب نہ تمہارا کوئی دوست، نہ مددگار، نہ اعانت کرنے والا مگر ابلیس ہی بچے گا، وہ بھی کچھ نہیں کر سکتا.
وَلَيْسَ إِلَيْهِ وَلَا إِلَىٰ غَيْرِهِ مِنَ الْأَمْرِ شَيْءٍ، شیطان کے پلے میں بھی کیا ہے، اس کے ہاتھ میں بھی کچھ نہیں ہے کہ کسی کو نفع نقصان دے سکے، بل اتباع عقله موجب لإحاطة العذاب بك، اگر تم اسی طرح شیطان کی عبادت کرتے رہے تو اللہ کا عذاب تمہیں اپنی لپیٹ میں لے لے گا، كما قال تعالى لطلّا لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. اللہ نے فرمایا مجھے اپنی ذات کی قسم ہے کہ ہم نے پہلی امتوں کی طرف بھی پیغمبر بھیجے، لیکن شیطان نے ان کو جھوٹے اعمال مزین کر کے دکھائے، نتیجہ یہ نکلا کہ وہی ان کا دوست ہے اور آج ان کے لیے عذاب دردناک ہے. یہ تو حضرت ابراہیم کا کلام ہے. اب باپ نے کیا جواب دیا؟ قال راغب انت عن آلہتی یا ابراہیم لئن لم تنتہ لارجمنک واہجرنی ملیا. قال سلام علیک ساستغفر لک ربی انہ کا نبی حفیا وَأَعْتَذِلُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَأَدْعُو رَبِّي عَسَىٰ أَلَّا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّي شَقِيًّا. یقول تعالی مخبراً من جواب ابی ابراہیم لولده ابراہیم فیما دعاہ الیہ. اب اللہ بتلاتے ہیں اپنے پیغمبر کو کہ جب ابراہیم نے باپ کو پکارا، دعوت دی، تو انہوں نے کیا کہا؟ اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم ان کنت لا تريد عبادتها ولا ترضاها. تم اگر ان کی عبادت پہ راضی نہیں ہو، پسند نہیں کرتے ہو، فانتہی عن سبھا وشتمھا وعیبھا، تم میرے خداؤں کو گالی دینا، میرے خداؤں کو برا کہنا تو چھوڑ دو، عیب نہ لگاؤ. فَإِنَّكَ إِلَّمْ تَنْتَهِ عَنْ ذَلِكَ اِكْتَسَسْتُ مِنْكَ وَشَتَمْتُكَ وَسَبَّيْتُكَ، اگر تم باز نہ آئے تو پھر میں بدلہ لوں گا، میں تمہیں گالیاں بھی دوں گا اور میں تمہیں ماروں گا بھی. اب دیکھیں کہ نبی اور غیر نبی کے انداز تخاطب کا کتنا بڑا فرق ہے. پیغمبر باوجود اس کے کہ باپ مشرک کہہ رہے ہیں، کہتے یا ابتے یا ابتے یا ابتے، میرے ابا میرے ابا میرے ابا. اب جواب تو یہ چاہیے تھا نا کہ یا بنیا میرے بیٹے، لیکن نہیں، اس نے یہ نہیں کہا. انہوں نے کہا کہ اچھا تم اگر ان کی عبادت کو پسند نہیں کرتے میں تمہیں ماروں گا. چونکہ دلیل تو ہے کوئی نہیں، وہ دلیل دیتے کہ نہیں یہ فائدہ دیتے ہیں، سنتے ہیں، دیکھتے ہیں. نتیجہ یہ تھا کہ حضرت ابراہیم کو انہوں نے ڈانٹا اور یہ کہا کہ تم میرے خداؤں کو گالیاں دیتے ہو. اے کہاں سے گالیاں دیتے ہیں؟ جب انہوں نے کہا نہیں یہ کچھ نہیں کر سکتے، اسی کو وہ گالی سمجھتے تھے کہ تم توہین کر رہے ہو نا کہ وہ کچھ نہیں کر سکتے. تم توہین کر رہے ہو کہ سنتے نہیں ہیں، بہرے ہیں، اندھے ہیں، اور کیا گالی دو، یہی گالی ہے. اسی لیے انہوں نے کہا کہ اچھا میں ان کا بدلہ لوں گا. لوگ خدا بندے کا بدلہ لیتا ہے یا بندہ خدا کی طرف سے بدلہ لیتا ہے؟ یعنی یہ بھی جانتے ہیں وہ تو کچھ نہیں کر سکتے، میں ہی ان کی طرف سے کوئی بدلہ لوں گا، آپ سے آپ کو ماروں گا. لارجمنک، بعض علماء نے فرمایا اس کا معنی ہے میں تمہیں پتھر ماروں گا یا گالی دوں گا. قال ابن عباس مستیم جلال انزاو خیر وحجرنی ملین قال مجاہد ایک رن سعید مجاہد سیار دہرن یا دمانن طویلن ملین کا معنی ہے کہ مدت دور ہو جاؤ مجھ سے. وغاجرنی ملین قال اب ہمیشہ کے لیے مجھ سے دور ہو جاؤ. وقال علی ابن ابی رضی اللہ عنہ فیما وحجرنی ملین قال سویین سالمن قبل ان تصیبک منی حکوبتن. انہوں نے کہا ملین کا معنی یہ ہے کہ تم خیریت سے چل جاؤ، ایسا نہ ہو کہ میں تمہیں ماروں اور تمہیں نقصان پہنچاؤں. وقد قال الذهب وقتاد واتية الجدلي وابو مالك وغير مختار جي فعندها قال ابراهيم لابي، لیکن ابراہیم علیہ السلام نے
پھر بھی دیکھیں کیسے پیارا جواب دیا ہے. نبی ہے نا, نبی تو نبی ہوتا ہے. قال سلام علیک کما قال فی صفت المؤمن خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما. جب جاہلوں سے واسطہ پڑے تو مومن کہتے ہیں سلام, اس کو کہتے ہیں سلام مطالب, بس آپ کا میرا تعلق ختم. وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَا نَبْتَغِي الْجَاهِلِينَ. وَمَعْنَى قَوْلِ إِبْرَاهِيمَ لِأَبِيهِ سَلَامٌ عَلَيْكَ أَمَّا أَنَا فَلَا يَنَالُكَ مِنِّي مَكْرُوهٌ وَلَا أَذًى وَذَلِكَ لِحُرْمَةِ الْأُبُوَّةِ. ابا جان میری طرف سے آپ کو کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی کیونکہ مقام ابوت کا میں پورا پورا لحاظ رکھوں گا. ولیکن سأسأل اللہ سأستغفر لك ربی سأسأل اللہ فیک ان یهدیک ویغفر ذنبک. میں اللہ سے دعا مانگوں گا کہ اللہ آپ کے گناہ معاف کر دے, ہدایت دے. انہ کا نبی افین, اللہ مجھ پر مہربان ہیں. قال بغیر لطیفن افین ہدانی لعبادی والاخلاص له. یہ اللہ کا لطف کرم ہے مجھ پر کہ اللہ نے مجھے نبی بنایا, اپنی عبادت کی توفیق دی, اپنی عبادت کے لیے دعوت دینے والا بنایا. وقال مظاہر وقتارا انہ کا نبی حفیعن کالا ودہ الاجابہ, یعنی اللہ میری دعا سننے والے ہیں. وقال سدی الحفی والذی یہتم بعمرہ. حفی اس کو کہتے ہیں جس کا خیال کرنے والا ہو. وقت استغفار ابراہیم نبی یہ مدت طویل تن, بڑی مدت تک آد ابراہیم ابے کے لیے دعا کرتے رہے. وہ بعد حاضر شام, جب آپ شام کی طرف گئے پھر بھی دعا کرتے رہے. وہ بن المسجد الحرام, جب آپ نے اللہ کا گھر بنایا پھر بھی والد کے لیے دعائیں کرتے رہے. بعد انبت اسماعیل و اسحاق علیہ السلام, حتیٰ کہ جب اللہ نے آپ کو اسماعیل و اسحاق عطا فرمائے پھر بھی آپ دعا کرتے رہے کہ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. وقد استغفر المسلمون قرابات وعلی مشکین فی ابتداء الاسلام وذلک اقتداء ابراہیم الخلیل اقتداء اللہ تعالی. پہلے مسلمان دعائیں کرتے تھے اپنے رشتہ داروں کے لیے جو کفر میں مر گئے, بعد میں اللہ نے منع کر دیا. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه. تم سب لوگوں کے لیے بہتر راستہ وہ ہے جو ابراہیم علیہ السلام کا ہے. إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم وبما تعبدون من دون الله. ہم برات کا اعلان کرتے ہیں تم سے بھی اور جن کی تم عبادت کرتے ہیں ان سے بھی ہم برات کا اعلان کرتے. الا قول ابراہیم نبی استغفرن لك وما املك من الله شيئا. ہاں ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرے ابا میں معافی مانگوں گا لیکن میرے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. فلا تدسو بھی ثم بینت ابراہیم اقران ذلك. پھر ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگنی بھی چھوڑ دی جب آپ کے والد آدر کی موت کفر پہ آ گئی. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. جب یقین ہو گیا کہ اس کی موت کفر پہ آ گیا حضرت ابراہیم نے دعا چھوڑ لی, بری ہو گئے. وَأَعْتَذِرُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَأَدْعُو رَبِّي أَنْ يَجْتَنِبَكُمْ وَأَتَبَرَّأَ مِنْكُمْ وَمِنْ آلِهَتِكُمْ. میں تم سے بھی تمہارے آلیہ سے بھی برات کا اعلان کرتا ہوں. الَّتِي تَعْبُدُونَهَا مِن دُونِ اللَّهِ, جن کو تم اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو. وَأَدْعُو رَبِّي, یعنی اعبد ربی وحدہ لا شریک له, میں اپنے رب کی عبادت کروں گا جس کا کوئی شریک نہیں. عَسَى اللَّهُ مِن دُعَاءِ رَبِّي شَكِيرٌ, مجھے امید ہے کہ میں اپنے اللہ کی رحمت سے محروم نہیں ہوں گا. واسا حاضی موجبۃ الاصحاب, جو ہے یہاں واجب کے معنی ہے لا محالہ.
فَإِنَّهُ عَلَيْهِ السَّلَامُ سَيِّدُ الْأَنْبِيَاءِ بَعْدَ مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کے بعد حضرت ابراہیم جو ہیں وہ سید الانبیاء ہیں، ابو الانبیاء ہیں، اور میرے مدنی جو ہیں وہ سید الاولین والآخرین ہیں، واللہ اعلم.